हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। हमारे गिरदोपेश जितने लोग रहते हैं, हम उन्हें उनके अहद के हवाले से जानते हैं, लेकिन ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जिनका अहद उनके हवाले से जाना जाता है। डॉक्टर जमील जालबी एक ऐसी ही मुनफरिद शख्सियत थे। नक्काद, अदीब, मुहक्किक, तज्जियानिगार, उस्ताद, मुदीर, मुंतजिम, वो क्या नहीं थे। उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के तौर पर, मुख्तदरा कौमी ज़बान के सरबराह की हैसियत से, डिक्शनरी बोर्ड के रहनुमा की हैसियत से, कमिश्नर इनकम टैक्स की हैसियत से, एक उस्ताद के तौर पर जिस रूप में भी काम किया, उनके हाथों से मुल्क व कौम की गिरां कदर खिदमात अंजाम पाती रहीं। अब जब वो हमारे दरमियान नहीं रहे तो एहसास होता है कि हम कितनी बड़ी शख्सियत से महरूम हो गए हैं। उनके कारनामे याद आते हैं। तारीख़ अदब उर्दू जैसा अज़ीमुश्शान काम हमें अपनी जानिब मुतवज्जे करता है। कौमी अंग्रेजी उर्दू लुगत हमें याद दिलाती है। फरहंग जामिया उस्मानिया हमें रोशनी दिखाती है। गर्ज उनके जिस काम को भी देखें, यही पैगाम मिलता है कि देखो, इस तरह से कहते हैं सुखनवर सेहरा। हमारी खुशकिस्मती है कि डॉक्टर जमील जालबी के कदर शनासों से मुआशरा खाली नहीं। अभी कुछ लोग बाकी हैं जहां में जिक्र जमील में हमने ऐसे ही लोगों से आपकी मुलाकात का एहतमाम किया है, जिनसे मिलकर आपको अंदाजा होगा कि डॉक्टर जमील जालबी के कामों से आने वाली सदियां रोशन रहेंगी। मुझे ये इफ्तिखार हासिल है कि मेरी पाकिस्तान में भी उनसे मुलाकातें हुई और इंडिया में भी मुलाकातें हुई, और उनकी जो खूबसूरत नशिस्तें होती थीं दोस्तों के साथ और अहले इल्म के साथ, उसमें मुझे शरीक होने का मौका मिला। लेकिन डॉक्टर साहब जो थे वो तो मल्टीपल शख्सियत थे। एक जालबी के अंदर और भी कई बहुत सारे जालबी थे। देखिए, ये सब कुछ कहना तो एक बड़ा अदीब, उनके बराबर के कद का कोई आदमी बैठेगा और वो उस पर गुफ्तगू करेगा। फी ज़माना तो मुझे उनके कद का आदमी भी नहीं मिलता, लेकिन उन्होंने, उनकी सूरत हाल ये थी कि जिस भी जहद को उन्होंने अपनाया, अदब में जिस सिन्फ को उसने अपनाया, उसमें भरपूर किरदार उन्होंने अंजाम दिया। उर्दू अदब की तारीख जो उन्होंने लिख दी है, वो और कुछ भी ना लिखते तो वही इतना बड़ा काम है कि वो उन्हें हमेशा ज़िंदा रखने के लिए काफ़ी था। इस्लामाबाद में उनसे मेरी मुलाकात हुई तो मैंने उनसे एक सवाल किया। मैंने कहा जी कि ये जितना भी आपने तहकीक का काम किया है, ये तमाम क्लासिक का है, माजी का है, तो हम जैसे जो शायर अदीब हैं उनका जिक्र कब आएगा? तो मुझे कहने लगे, मुझे नहीं लगता कि मेरी ज़िंदगी में ये मुमकिन हो सकेगा। बहुत जी खुश हुआ हाली से मिलकर, अभी कुछ लोग बाकी हैं जहाँ। हिंद इस्लामी तहजीब जिस तरह की शख्सियतों की तश्कील चाहती थी, जालबी साहब से मिलकर हमेशा ये महसूस हुआ कि ये वही शख्सियत, वो एक तहजीब के नुमाइंदा थे और उन्हें मिलकर उस तहजीब के तमाम जमाल को महसूस किया जा सकता। मेरी जब भी उनसे मुलाकात हुई, हमेशा ये एहसास हुआ कि बहुत जी खुश हुआ हाली से मिलकर, अभी कुछ लोग बाकी हैं जहाँ में। जमील जालबी लाइब्रेरी तो उनके घर में कायम थी और कराची शहर के एक बेहतरीन कुतुब खाने में रही। उसको उन्होंने ये बड़ा अपने तौर पर सेक्रीफाइस किया आइंदा नस्लों के लिए कि उन्होंने ये जामिया कराची को दे दी और ये बिल्डिंग बनी। इसका नाम डॉक्टर जमील जालबी रिसर्च लाइब्रेरी रखा गया और यहाँ रिसर्च होगी उनके ऊपर भी और बाकी मज़ामीन पे भी। अब जहाँ तक लाइब्रेरी के ज़खायर का ताल्लुक है, मुख्तलिफ़ ज़बानों में ज़खायर हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के ज़खायर हैं, मसलन किताबें हैं, मखतूतात हैं, दस्तावेज़ात हैं, नक्शे हैं, उनकी शील्ड्स हैं, उनकी तस्वीरें हैं, तो हमा अक़साम मवाद जो है वो इनके कुतुबखाने में मौजूद है। लेकिन ये खुसूसी लाइब्रेरी है, इसलिए ये सिर्फ रिसर्चर्स के लिए है। जो काम उन्होंने किया है, हम उसको इंटरप्रेट करें या हम उसकी गहराई तक जाएं, तो मैं समझता हूँ ये इदारों का काम है कि वो डॉक्टर जमील जालबी का छोड़ा हुआ जो सरमाया है, उस सरमाए में जो है उसको दोबारा देखें तो उन्हें पता चले कि कितना बड़ा मुहक्किक और कितना बड़ा तहजीब शनास, मैं उन्हें कहूँगा तहजीब शनास, क्योंकि एक तहजीब को उन्होंने ना सिर्फ अपने साथ लेके चले, जहाँ जहाँ उस तहजीब के गोशे जो थे वो तारीख थे उनको रोशन किया।
تو یہ کام کوئی معمولی کام نہیں ہوتا کہ تہذیب کو روشن کرنا. تہذیب تو ہوتی ہے لیکن تہذیب کی کچھ چیزیں اوجھل ہوتی ہیں, تو ڈاکٹر جمیل جالبی نے ان کو روشن کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں خوش قسمت ہوں کہ ان کے بارے میں مجھے یہ موقع ملا کہ میں چند باتیں کر سکوں. ڈاکٹر صاحب عجیب ایک تنوع ہے ان کے ساتھ میں. وہ جامع کمالات تھے, میں سمجھتا ہوں. وہ اسکول میں ہیڈ ماسٹر رہے, اس کے بعد وہ بیوروکریٹ رہے اور کراچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر رہے. اس ساری انتظامی مصروفیات کے باوجود بھی انہوں نے مطالعہ ادب, تحقیق اور تصنیف کے لیے کام نکال لیا. جالبی صاحب جو ہیں ان سے کوئی میرا دوستانہ بھی نہیں تھا, یارانہ بھی نہیں تھا. میرا تو جو بھی تعلق تھا وہ نیاز مندانہ تھا. اور ان کی زیارت ہوئی, کیونکہ وہ مجلسی آدمی نہیں تھے, یعنی گپ شپ کے رسیہ نہیں تھے جس طرح ہم اخبار نویس ہوتے ہیں نا, تو ان کا ایک اپنا ماحول ہوتا ہے. جالبی صاحب جو تھے وہ تحقیق کے آدمی تھے, تاریخ کے آدمی تھے, ادب کے آدمی تھے, اور ایک صوفی تھے. یعنی جو خلوت جو ہے اس کو آباد کرتے تھے, اس میں خوش ہوتے تھے. ان سے ہماری جو بھی ملاقات ہوا ہے وہ ان کی تحریروں کے ذریعے ہے, ان کی کتابوں کے ذریعے ہے. ان کی کامیابی کے پیچھے اس خاموش خاتون کا ایثار بھی ہے جو ان کی جیون ساتھی ہے. ہماری امی نے ان کے ساتھ ہمیشہ کوآپریٹو وے کیا, انہوں نے ان کا بہت ساتھ دیا. میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ وہ بالکل تیار ہے کہیں جانے کے لیے, اور پاپا کی کوئی میٹنگ آ گئی یا کوئی کام آ گیا یا کوئی ملنے آ گیا تو امی نے کبھی منہ نہیں بنایا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر چلے جائیں گے. مطلب یہ ایک بہت بڑا سپورٹ ہوتا ہے ایک انسان کے لیے کہ گھر کا ماحول سکون میں رہے تو وہ آگے بڑھنے کی اس کی صلاحیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. میں ڈاکٹر جمیل جالبی کا چھوٹا بھائی ہوں اور امریکہ میں بہت عرصے سے یہاں پر ہی میں رہتا ہوں. حالانکہ میں یہاں پر بہت پہلے آ گیا تھا اور ڈاکٹر جمیل جالبی صاحب بھی یہاں پر آئے, مگر یہ کہ اس درمیان مجھے کبھی ایسا محسوس نہیں ہوا کہ وہ میری زندگی کا حصہ نہیں ہے. حالانکہ ان کے انتقال کو کافی عرصہ بیت گیا ہے, مگر اب بھی مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ میرے ساتھ رہتے ہیں, کیونکہ ان کی باتیں, ان کا کردار, ان کی شخصیت وہ ہمیشہ میرے پاس رہتی ہے اور انہی ساتھ میں زندگی بسر کرتا ہوں. ان کے صاحبزادے ڈاکٹر خاور جمیل لکھتے ہیں کہ میں نے اپنے گھر میں علم و ادب کی روح پرور فضا میں آنکھ کھولی, جس میں امی اور پاپا کو اپنی تمام تر محبتوں, شفقتوں اور توجہ کا مرکز پایا. میں نے پاپا یعنی جمیل جالبی کو پدرانہ حقوق و فرائض کی منفرد صفات سے تو آراستہ پایا ہی, مگر ان کو علمی و ادبی, تحقیقی, انتقادی اور ادب کے حساس مورخ کی حیثیت سے ایک قدآور شخصیت کی شکل میں بھی دیکھا. ڈاکٹر جمیل جالبی میرے والد اپنی ذات میں خود انسٹیٹیوشن تھے اور ان کی کئی جہتیں ہیں جن کو ہم بیان کر سکتے ہیں. ڈاکٹر جمیل جالبی کی شخصیت اتنی ہماگیر اور پہلودار ہے کہ چند الفاظ میں اس کا احاطہ کرنا ممکن نہیں. وہ تنقید نگار ہیں, محقق ہیں, ادبی مورخ ہیں, صاحب طرز نثر نگار ہیں, علم کے رسیہ ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ وہ ایک ہنسمکھ اور مہذب انسان ہے. کم بولتے ہیں, دھیمی آواز سے بولتے ہیں, مگر بہت لکھتے ہیں اور بڑے زور و شور سے لکھتے ہیں. جالبی صاحب کے ترجمے کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس میں انہوں نے لفظی ترجمے اور ترجمے کے مزاج دونوں کی ایسی آمیزش کی ہے کہ وہ بامحاورہ بھی نظر آتا ہے اور لفظی اعتبار سے بھی وہ ٹیکسٹ کے بہت لائل نظر آتے ہیں. یقیناً یہ ترجمے کی ایک بہت بڑی خوبی میں سے ایک خوبی کہی جائے گی. آج بھی میرا خیال ہم لوگ یہ محسوس کرتے ہیں اور اسی لیے ان کا جو کلچر پہ کام ہے کہ پاکستانی کلچر کیا ہے, اسلامی کلچر کیا ہے, یہ اسی لیے ایک بہت زیادہ اہم اور قابل قدر ہے. اور پھر ہمارے ہاں جو ایک ادب زبان کی روایت ہے, ثقافتوں کی روایت ہیں, سندھ میں, خیبر پختونخوا میں, اس میں بدھ مت کا کلچر ہے, تو ان ساری چیزوں کو ملا کے جو ایک تمدن بنتا ہے اس پہ ان کی جو بہت زیادہ کلچر پہ 2-3 کتابیں ہیں وہ بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. بلند پایا سخنداں جمیل جالبی ہیں, جہان فن میں درخشاں جمیل جالبی ہیں, جو آئے کوئی مصیبت زبان اردو پر, مدد میں اس کی نمایاں جمیل جالبی ہیں. نقاد فن بھی ہیں وہ اور ادیب و شاعر بھی, نگاہ نقطہ نگاراں جمیل جالبی ہیں.
پڑھا انہیں تو ہوئی ایسی کیفیت طاری، لگا کہ میر کا دیواں جمیل جال بھی ہے ان کی نثر میں بھی روح شاعری پنہا، نگار اردو کا ایواں جمیل جال بھی ہیں۔